अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, नैब तरामीम का लदम करार देने के खिलाफ अपीलों पर आज समाअत की गई। अहम समातें हुई और बानी पीटीआई वीडियो लिंक के जरिए पेश हुए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, बल्कि शायद वो बहुत ज़्यादा हैरान भी हुए कि चंद तरामीम से मुतल्लिक केस सुनने में 53 समातें की गई। ये बड़ी हैरान कुन बात थी जो चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने कही। सुप्रीम कोर्ट इंतजामिया ने बानी पीटीआई की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल होने पर तहकीकात का आगाज कर दिया, जबकि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में 9 मई से मुतल्लिक केस की समाअत की गई है और बानी पीटीआई की बरियत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज किया गया। जबकि आज कौमी असम्बली में खासा हंगामा खेज इजलास रहा और कौमी असम्बली के इजलास में तारिक बशीर चीमा और जरताज गुल के दरमियान तल्ख कलामी का वाक़या पेश आया। बाद में उन्होंने माजरत कर ली, लेकिन क्या अवामी नुमाइंदे आवाम को यही पैगाम दे रहे हैं? क्या पैगाम दिया उन्होंने कि वो इतने मुंतखब होकर एक असम्बली का हिस्सा बने, एक ऐवान में बैठे हैं, और उन्होंने किस तरह की ज़बान इस्तेमाल की? दूसरी जानिब कामरान खान टिसोरी और फैसल वावडा के बाद अब मुस्तफ़ा कमाल साहब ने भी आला अदलिया पर सवालात की बौछार कर दी है। जजेस पर इल्ज़ामात, क्या अदलिया पर दबाव बढ़ाया जा रहा है? इस पर ज़रूर बात करेंगे। जबकि हाफिज नईमुर रहमान साहब किसानों का साथ देने के लिए, इज़हार यकजहती के लिए लाहौर पहुंच गए, उनके मसाइल सुनने के लिए, और जो वादे उन्होंने शहर कायद के शहरियों से किए थे उसका क्या हुआ, कहाँ तक वो वादे पहुंचे और क्या होगा, इस पर भी बात करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब खासे खबरों में इन हैं। क्या मौलाना फजल रहमान साहब और बानी पीटीआई दोनों एक ही सफ में खड़े हो गए या दोनों एक ही कश्ती के सवार हैं? इस पर भी गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। जबकि अगर सियासी कशीदगी की बात की जाए तो सियासी कशीदगी दिन ब दिन बढ़ती जा रही, जैसे कि मौसम गर्म हो रहा है, 38 डिग्री सेंटीग्रेड शहर कायद का जो दर्जा हरारत है, उसी तरह शायद जो सियासत का दर्जा हरारत है वो भी आगे बढ़ रहा है और ऊंचे से ऊंचा होता जा रहा है। हर रोज पोर्ट पर फंसे जो कंटेनर्स हैं वो क्लियर नहीं हो सके और इसका असर ये पड़ा कि कल टिम्बर मार्केट के ताजिरों ने हड़ताल की कॉल दे दी है। आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। सियासत, रियासत, अदलिया और हुकूमत, ऐसा लग रहा है जैसे हर तरफ सिर्फ मुश्किलात ही खड़ी हैं और मसाइल का हल नहीं नजर आ रहा। लेकिन कामरान खान टिसोरी ने शहर कायद के लोगों को मशवरा दे दिया कि अगर मसाइल का हल आप चाहते हैं तो आप अपनी आवाज़ बुलंद करें। कितना कारगर होगा ये मशवरा, इस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ जो मेरे गेस्ट मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवा दूं आपको। सलीम सचवानी साहब मौजूद हैं मेरे साथ स्टूडियोज में, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है और आज पीपल्स पार्टी से अनीला अंसारी ने हमें ज्वाइन किया है, पहली दफ़ा हमारे प्रोग्राम में आई हैं। और आमिर जमील वरिक साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, तज्जियाकार हैं। आप दोनों हजरात का बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए ख़ास तौर पे वक्त निकाला। मुझे बड़ी खुशी होती है उन गेस्ट के साथ प्रोग्राम करके जो कि ख़ास तौर पे इस वक्त प्रोग्राम में आते हैं, हाजिर होते हैं और मसाइल पे गुफ्तगू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगी सलीम सचवानी साहब आपसे। आज आपके लिए बड़ा इम्पोर्टेंट डे था। बानी पीटीआई की तस्वीर सोशल मीडिया पे वायरल हुई, प्लस डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में 9 मई से मुतल्लिक केस की समाअत हुई और बानी पीटीआई की बरियत का फैसला भी महफूज किया गया। क्या खबरें क्या हैं, क्या कह रहे हैं आपके ज़रा, क्या होने जा रहा है? देखें, ये बराह रास्त जिस तरह नशिया दिखाई जा रही थी इस तरह दिखाई जानी चाहिए थी, ठीक है, और नहीं दिखाई गई। अच्छा। और हैरत की बात है कि सुप्रीम कोर्ट इतनी क्यों परेशान है कि तस्वीर कैसे वायरल हो, तस्वीर वायरल हो गई, इससे सुप्रीम कोर्ट को क्या परेशानी है? और अगर परेशानी इनको है तो क्या वजह है इसकी परेशानी की, ये भी जरा कौम को पता है। चीफ जस्टिस तो इस बात पे भी बरहम है कि ये थोड़ी सी जो नैब की तरामीम थी उनके लिए 53 समातें की गई। मतलब इतना वक्त है कौम के पास के या इदारों के पास कि वो इतनी छोटी छोटी चीजों पे समात 1200 अरब रुपए डूब जाए और ये कहें कि कौम के पास इतना वक्त है, तो भाई आप पहली समात के अंदर आज फैसला कर देते कि भाई ये जो कौम के 1200 अरब रुपए तरामीम करके खाए गए हैं वो कौम को वापस किए जाए, खजानों में जमा करवाए जाए, और जिन जिन के ऊपर जो मुकदमात है वो बहाल किए जाए। क्यों 53 समातें इन्होंने सुनी और ये अब मेरे ख्याल 54वीं समात हो गई जी। तो ये समात पे समात तो ये खुद लगा रहे। इनको चाहिए था आज पहली समात में ही फैसला देते थे, सबसे पहले कौम के पैसे कौम को मिलने चाहिए। अच्छा, ठीक है, चलें, ये तो खैर अदलिया की बात है और जजिस का जो फैसला होगा वो सर आंखों पर होगा। बिल्कुल मुस्लिम जी, बीइंग ए मुस्लिम, बीइंग ए मुसलमान, क्या
ہمیں یہ ہمارا دین اجازت دیتا ہے اس بات کی کہ قوم کی دولت جو لی گئی ہو اس کو کرپشن معاف کر دیجیے. کرپشن ہمارا دین تو کہتا ہے رشوت لینے والا رشوت دینے والا دونوں دوست کی ہیں. اور اگر میری حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے تو اس کی بھی ہاتھ کاٹ دیے. وہ خاتون جنت ہیں. بالکل ان کے رتبے کے سامنے ہمارے کسی چیف جسٹس کی, کسی آرمی چیف کی اور کسی بھی شخص کی جو اس وقت پاکستان کیا دنیا میں موجود ہے اس کی کوئی وقت نہیں ہے. اور اتنی بڑی مثال ہمیں ایک مشرے راہ کے طور پہ دی گئی. اس کے باوجود بھی آپ دیکھ لیں وہ اب نیب کیسز میں 1200 ارب روپے معاف ہو گیا اور کیسز کے اوپر سماعت پہ سماعت ہو رہی ہے اور 53 کے بعد اب 54ویں سماعت ہو گئی اور اعتراض ہو رہا ہے چیف جسٹس صاحب کو. بڑی شکایات ہے شہر قائد کے لوگوں کو آپ سے نا, حکومت سندھ سے. وہ تو کہتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ 15 سالوں سے اس صوبے میں ہے, سندھ میں ہے, لیکن جو ترقی ہے وہ آگے کی طرف نہیں بلکہ پیچھے کی طرف جا رہی ہے, مائنس میں جا رہے ہیں ہم. کیوں, کیا وجہ ہے, کیا کہاں لیک کرتے ہیں؟ آپ کیسے دیکھتی ہیں اپنی سندھ گورنمنٹ کو یا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو کیسے دیکھتی, کہاں پہ کیا چیزیں لیک کر رہی ہے آپ کی بات کرتے ہیں؟ اور یہ بات ہر چینل کے اوپر ہو رہی ہوتی ہے کہ 15 سال ہو گئے پیپلز پارٹی کی کوئی پرفارمنس نہیں ہے. اس سے میں بالکل بھی اگری نہیں کرتی ہوں. دیکھیں جب 15 سال پہلے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو اس وقت بھی کراچی کا کوئی ایسا انفراسٹرکچر یا سندھ میں نہیں تھا جو عوام کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہو. ابھی آپ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کا 15 ایئرز کا دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جس نے کراچی اور سندھ کے لیے کام کیا. ہیلتھ کے شعبے میں آپ دیکھیں کہ سندھ میں جو ہیلتھ کی سروسز ہیں, جو ہاسپٹلز ہیں, وہ پاکستان کے کسی اور پروونس میں نہیں ہیں. اس میں آپ پنجاب سے اور ادر پروونسز سے سندھ میں علاج کے لیے لوگ آتے ہیں, پر سندھ کے لوگ علاج کے لیے ادر پروونسز میں نہیں جاتے. یہ تو ہو گئی ہیلتھ سے متعلق بات. اب آپ یہ دیکھیں کہ مجھے جو لگتا ہے, کیونکہ ہم بھی ڈے ٹو ڈے پرفارمنس جو ہے وہ چیک کر رہے ہوتے ہیں اور اس کا ایک حصہ ہوتے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کافی کام کیا ہے اور کافی امپروومنٹ آئی ہے. اس میں آپ یہ دیکھیں گے ٹرانسپورٹیشن کا آپ سسٹم دیکھیں گے, سندھ واحد صوبہ ہے پاکستان میں جس نے پنک بس سروسز, آج آپ دیکھیں کہ گرین لائن اینڈ اورنج لائن کو جو ہے وہ مرج کر کے اور فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے. یہ عوام ہی کے لیے ہو رہی ہیں کیونکہ ٹرانسپورٹ کا مینلی ڈائریکٹ تعلق جو ہے وہ غریب عوام سے ہے. جو پہلے عوام بسوں میں لٹک کے انفٹ بسز کے اندر جا رہے ہوتے تھے, اب وہ 50 روپے میں فرق جو ہے وہ ایک سرجانی ٹاؤن سے لے کے آپ جو ہے آگے لگژری بسز ہیں, لگژری بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہماری عوام کے لیے وہ لگژری فلی ایئر کنڈیشن, اور اس کا جو ہے وہ فیئر بھی بہت کم ہے. اور پنک بسز دیکھیں خواتین کے لیے خاص طور پہ چلائی گئی جو نہ صرف پاکستان نے بلکہ انٹرنیشنلی بھی اس کو بہت پذیرائی ملی. اس کے اندر آپ دیکھیں کہ بس کا جو اسٹاف ہے, ان شارٹ ڈرائیور بھی خاتون ہے, اس کو ٹرین کیا گیا, کنڈکٹر بھی خواتین بھی. پھر فریال تالپور صاحبہ نے اس کی اوپننگ کی اور انہی کی خواہش پہ جو ہے وہ 2 منتھس کے لیے خواتین کو یہ سروس فری آف کاسٹ جو ہے وہ دی گئی. اب جہاں تک آپ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی پرفارمنس کی بات کرتے ہیں, اس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ مرتضی وہاب نے بہت کم وقت میں بہت زیادہ کام کیا ہے. دیکھیں کراچی جو ہے نا وہ کاسموپولیٹن سوسائٹی ہے, اس کا پاپولیشن سائز بھی بڑھ رہا ہے, پھر بارشیں ہیں, کافی چیزیں ہم کام کرتے ہیں, اس کے بعد اس لیے تھوڑا پیچھے بیک پہ ہو جاتے ہیں کہ ہیوی رینز ہو جاتی ہیں اور دوسرے مسائل ہیں, تو اس وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ وہ پرفارمنس نظر نہیں آتی, پر کام ہو رہا ہے. مجھے لگتا ہے کہ باقی صوبوں کے مقابلے میں سندھ میں ترقی کی رفتار زیادہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, عامر جمیل ورک صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. السلام علیکم عامر جمیل صاحب. وعلیکم السلام میڈم. عامر جمیل صاحب, حال ہے گرمی تو بہت زیادہ شدید ہے اور ساتھ ہی ساتھ سیاست کا جو درجہ حرارت ہے وہ بھی کافی بڑھ گیا, اور سیاست کا درجہ حرارت بڑھنے کی وجہ سے جو معیشت ہے وہ بیٹھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ابھی جب انیلا انصاری صاحبہ بات کر رہی تھیں, آپ نے بھی ان کی گفتگو سنی ہوگی. ہمیشہ پیپلز پارٹی کی حکومت پر سندھ میں جو کام ہو رہا ہوتا ہے اس پر سوالیہ نشان اٹھ جاتا ہے. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ صوبہ سندھ میں سب سے زیادہ ترقیاتی کام ہو رہے ہیں, اتنے کام کہیں کسی صوبے میں نہیں ہو رہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح ہے, یہ گراؤنڈ ریالٹیز کچھ اور نہیں؟ دیکھیں
ग्राउंड रियलिटी बिल्कुल कुछ हो रहा है। अगर हम अपना सिंध को पंजाब से कंपेयर करें तो सारी सूरत हाल सामने आ जाएगी। अब सिंध में क्या काम हो रहे हैं सब जानते हैं। अब कुछ अब शुरुआत तो हुई है, मगर अगर आप देखें ना 2 दहाइयों से 10-15 साल से सिंध गवर्नमेंट जो काम कर रही है, जो एक जमात के सरबराह हैं या जो भी है यहाँ सिंध में, तो बिल्कुल उस सिलसिले उस तरीके से काम नहीं हो रहा जो पंजाब में हुआ है। पंजाब को देखें, उनके रोड इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, उनकी सब चीजें देखें, तो बिल्कुल आपको नजर आएगा डिफरेंस सिंध और पंजाब का। लेकिन पंजाब में पिंक बसेस नहीं है ना आमिर साहब? जी, पिंक बसेस नहीं है ना पंजाब में? हाँ, बस यही नहीं है, बाकी तो सब कुछ है। अगर उनके आप रोड्स देखें, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर देखें। रोड्स नहीं है, हमारे पास रोड्स नहीं है, हमारे पास साफ पानी नहीं है, हमारे पास क्या कहते हैं ट्रांसपोर्ट नहीं है। लेकिन हमारे पास एक चीज जरूर है आमिर साहब, आप इत्तेफाक करेंगे, हर शोबे में एक माफिया नेटवर्क जरूर है। हाँ, माफिया ही है, बिल्कुल आपने सही कहा, वर्ड आपने बिल्कुल सही यूज किया। वाकई माफिया ही है जो चल रहा है, जो आता है। और आप देखें कि चेंज नहीं आता, चेंज भी नहीं आता और पॉलिसी भी चेंज नहीं होती। चले इंसान एक दफा नहीं, 2 दफा नहीं, 3 दफा नहीं, इक़्तिदार में आने के बाद थोड़ा सा सोचता है कि हमें जो है वो कुछ करके देना चाहिए आवाम के लिए, मगर हर दफा सिर्फ वादे, सिर्फ वही बातें, अमल दरामद कुछ नहीं है जी, वो नहीं है, बस ये है सब चीजें। ठीक है। और आइंदा आने वाले वक्तों में भी कुछ ऐसा नजर आ रहा है कि कुछ अमल दरामद होगा? अब वादे ही हैं, वादों पे ही चल रहे हैं। अब वोट तो इसी वजह से देते हैं कि ये लोग काम करेंगे, हमारे लिए काम करेंगे, आवाम के लिए काम करेंगे, मगर ग्राउंड रियलिटी समथिंग एल्स है, वो कुछ और चाहिए ना आमिर साहब। जी जी क्लियर कट चीजें सामने नहीं, बात क्लियर कट तो यही है कि बिल्कुल काम है ही नहीं। भी बड़ी अगर मगर किसी सिचुएशन में नहीं, नहीं मैडम, बात तो यही है कि नजर तो कुछ नहीं आ रहा ना, नजर तो कुछ नहीं आ रहा, वादे ही हैं, दावे ही हैं, नजर आना चाहिए, आउटपुट कुछ नहीं है। ठीक है, ठीक है। अच्छा, सलीम सिचानी साहब से बात कर लेते हैं। सलीम साहब, मरीम नवाज साहिबा ने 400 बिलियन का किसानों को पैकेज दे दिया है। आपने अपने दौरे हुकूमत में भी 3.5 साल की जो दौरे हुकूमत थी आपकी, उसमें आपने बड़ा काम किया था। किसान कार्ड, सेहत कार्ड और भी कुछ आगे पाइपलाइन में भी कुछ चीजें थी। तो आप समझते हैं किसानों के मसाइल हल हो जाएंगे इस रिलीफ पैकेज से? देखिए शमाला, पहले तो किसानों को इनका हक मिलना चाहिए, उसके बाद में पैकेजेस की बात होनी चाहिए। अच्छा। अभी तो उनकी गंदम खरीद रहे नहीं है ये, वो बेचारे अभी तक रोडों पे, सड़कों पे एहतजाज कर रहे हैं और कई जेलों में बंद है। अच्छा। उनके साथ जो ज्यादती हो रही है किसानों के साथ, सबसे पहले तो ज्यादती का अजाला किया जाए, बाद में अपने पैकेजेस का अनाउंसमेंट किया जाए। और 400 बिलियन के पैकेजेस का अनाउंस करने के लिए पैसे, मगर किसानों को हक देने के लिए पैसे नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ 400 बिलियन का दिखावे का पैकेज है, जो आधे से ज्यादा गायब हो जाएगा, किसानों तक पहुंचेगा ही नहीं। अच्छा, मगर किसानों का हक नहीं दिया जा रहा है। क्यों भाई? एक मुंतखब वजीर आला हैं, फॉर्म 47 की मुंतखब वजीर आला, गैर मुंतखब वजीर आला है, सॉरी। अच्छा, फॉर्म 47 की वजीर आला है वो। अच्छा, तो आप समझते हैं कि ये किसी सूरत किसानों के लिए कोई? देखिए ना, आप एक किसान बेचारा रो रहा है, किसान अपने फरियादें कर रहा है, आप बाहर से सड़ी हुई गंदम इंपोर्ट करके लोगों को खिला रहे हो, मगर किसानों का जो हक है, जो किसानों खून पसीने का जो गंदम जो उनके पास मौजूद होगा, आप इनसे खरीद नहीं रहे हो। तो ये किस तरीके से ये पैकेजेस का अनाउंस करें? इनको पैकेजेस का अनाउंस करते हुए भी शर्म आनी चाहिए। पहले किसानों को उनका हक दो, जो किसान का हक बनता है, जो किसान तक गंदम खरीदे। सवाल उठ रहा था, यही आवाम सवाल उठा रही थी कि भाई आज़ाद कश्मीर में प्रॉब्लम आया तो आपने फौरन 23 अरब का पैकेज जो था वो वहाँ पे पहुँचा दिया। आज वो ट्रांसफर भी हो गया आज़ाद कश्मीर के अकाउंट में, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बता भी दिया। तो जब मुल्क में हमें जो प्रॉब्लम्स हैं पंजाब में या सिंध में या कहीं भी किसानों के जैसे प्रॉब्लम, तो उस पर कुछ इकदाम नहीं किया, ये फौरी तौर पे किसानों के लिए रिलीफ पैकेज आ गया, तो कुछ ना कुछ तो फायदा होगा। देखिए काम तो हुआ है। कौम के पैसे जाया नहीं होने चाहिए, और आज तक कौम के पैसे जाया ही होते गए। सबसे अहम मसला किसानों को जो परेशानी है, बिजली की भी परेशानी है। बिजली की मद में पूरी कौम डुबो दी गई, इसमें कोई कुछ शक नहीं है।
3 पे यूनिट हमारे पानी से बिजली पैदा हो सकती है, मगर नहीं पैदा की जा रही है। गिलगित के मकाम के ऊपर 2 लाख मेगावाट बिजली पैदा करने की कैपेसिटी मौजूद है, मगर उससे फायदा नहीं उठा रहा। भाई आप तमाम पैसे फालतू कामों पे रोक के सबसे पहले आप उसके ऊपर लगाएं और ये डीजल की मद में जो इम्पोर्ट के बिल्स हैं उसको कम करें। मगर क्यों कम करने, बल्कि उसको मजीद बढ़ाने की इसलिए सोचते हैं कि वहां से इनको कमीशनें मिलती हैं। मतलब फालतू काम क्या, ये जो तरक्याती काम हो रहे हैं सलीम, ये फालतू हैं। मेन तरक्याती काम ये है कि बिजली कौम को लिए सस्ती पैदा की जाए। इंपोर्ट्स की मद में 25 बिलियन डॉलर जो है वो ज्यादा जा रहे हैं कौम के, मगर वो वहाँ पे इसलिए खर्च किए जा रहे हैं कि उनको फिक्स मिल रही है। एक सवाल मुझे बताएं, ठीक है आप अभी ये बात कह रहे हैं, बहुत अच्छी बात है कि आप अवामी मसाइल पे बात करें, आप अवाम के रिलीफ के लिए बात कर रहे हैं। अली खुर्शीदी साहब ने भी यही बोला था, उन्होंने कहा था कि ये नई आवाम के रिलीफ की बात करते हैं, अपोजिशन में बैठ के भी रोना धोना इनका जारी रहता है। बिलावल भुट्टो साहब ने भी यही बोला कि भाई अब आप लोग अब अवामी मसाइल की तरफ आएँ, काम करने की तरफ। तो असेंबली में क्यों नहीं काम करते, वहाँ क्यों नहीं बोलते आप? ये इन्होंने जो दावे किए थे इलेक्शन से पहले वो पूरे करें ना, 300 यूनिट फ्री देने के बिजली भेजने। अच्छा, वो दावे पूरे करें तो आवाम खुद ब खुद मुतमईन हो जाएंगे। बिजली के रेट कम करने के दावे किए थे, बिजली के जो है ना 300 यूनिट तक फ्री देने के दावे किए थे, इसके अलावा और दीगर जो भी इन्होंने आवाम से वादे किए थे वो वादे पूरे करें। ठीक है, मगर वो वादे पूरे नहीं कर रहे हैं। बात घूम फिर के वहीं पे आ जाएगी कि कौम का पैसा जाया हो रहा है और जाया किया जा रहा है जानबूझ के, वो जाया नहीं होना चाहिए। ठीक है, ठीक है। अनिला साहबा, आज कौमी असेंबली का जो हंगामा खेज इजलास रहा, जाहिर है आप भी खातून हैं, भले किसी भी पार्टी की कोई भी खातून हो, और उसमें तारिक बशीर चीमा साहब और जरताज गुल के दरमियान जो तल्ख कलामी हुई, बड़े नाज़ेबा अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए तारिक साहब ने। बाद में उन्होंने माफ़ी मांग ली, माजरत कर ली, लेकिन मेरा सवाल ये है कि क्या इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे बैठ के जब आप 24 करोड़ आवाम से मुंतखब होके आप आए हैं, एक सीट के लिए एलिजिबल हैं आप, वहाँ पे इस तरह की गुफ्तगू या इस तरह की ज़बान इस्तेमाल करना जो है वो कितना बड़ा खुद एक सवालिया निशान है। मैं आपका जवाब ज़रूर लूँगी, लेकिन मुझे कहा जा रहा है ब्रेक के लिए। नाज़रीन कहीं मत जाइएगा, हम इस सवाल का जवाब लेंगे अनीला अंसारी से ब्रेक के बाद। वक्त हो गया एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और ब्रेक पर जाने से पहले बड़ा इंपॉर्टेंट मैंने सवाल किया था अनीला अंसारी साहिबा से। अनीला साहिबा, अगर आपको वो सवाल याद है तो आप जवाब दे दीजिए या फिर मैं उसको रिपीट कर दूं। नहीं, वो मुझे जो है एग्जैक्टली आपका सवाल याद है। देखें, पार्लियामेंट जो है वो आप अवामी नुमाइंदों से सिलेक्ट और इलेक्ट होके उस ऐवान के अंदर जाते हैं। बड़ा ऐवान है जहाँ पे लेजिस्लेशन होती है, जहाँ पे अवाम के लिए बात होती है, और खवातीन की इज्जत जो है ना वो हर इंसान, हर पार्टी पे जो है ना वो लाजिम है कि उनकी इज्जत और एहतराम करें। मेरी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये एक ब्यूटी है कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से लेके आज तक खवातीन को सबसे ज्यादा मकाम उनका बड़ा है, उनको इज्जत दी जाती है और उनका रिगार्ड किया जाता है। कभी भी हमारे मेंबर्स जो हैं वो किसी भी खातून के लिए नाजेबा ना अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, ना ऐसी सोच रखते हैं। तो हर पार्टी के जो भी मेंबर्स हैं, देखिए आप सबको, मर्द औरत सब पार्लियामेंटेरियंस हैं, सबको मिलके एक ही ऐवान में बैठना है और अवाम के इश्यूज के ऊपर बात करनी है, उनके मसाइल का हल करना है। अगर मैं उस ऐवान के अंदर हूँ और मुझे हिरास किया जाए या बैड लैंग्वेज यूज की जाए तो मेरी पोजीशन एक तो ऑकवर्ड हो जाती है, और एक खातून की इज्जत सबसे ज्यादा अहम है, उसका ख्याल सबको रखना चाहिए, चाहे वो बड़ा ऐवान हो या जिंदगी का हमारा आम डे टू डे रूटीन भी हो। औरत की इज्जत जो है वो लाजिम है, और हमारी जो पार्टी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा औरत का एहतराम किया, उसको एक अच्छा हर पार्टी ने किया। जी, देखा आज हमने आगा रफीउल्लाह साहब ने जो है बीच में इंटरवीन करके जो है वो सारा कुछ किया, सब खड़े हुए, सब ने देखे, किसी बेशक वो पीटीआई से गए वो, पर वो हैं तो खातून ना, एक पार्लियामेंटेरियन है, तो सब पे उनकी इज्जत जो है ना वो लाजिम है। ठीक है, आमिर साहब आप क्या कहेंगे इस पे? क्या इस पर भी कोई कानून साजी होनी चाहिए कि किस तरह से ये जो जाती हमले होते हैं, जो यहाँ तो खैर खातून की बात है, लेकिन हमने इससे पहले देखा कि जैसे ख्वाजा आसिफ साहब का बयान आया, इससे पहले और लोगों का बयान आता है, कुछ कार्रवाइयाँ, कुछ अल्फाज हज़फ भी कर दिए जाते हैं। तो क्या ये कोई अच्छा मैसेज तो नहीं जाता आवाम में?
بالکل آپ نے صحیح کہا جی. پارلیمنٹ میں پارلیمانی زبان استعمال کرنی چاہیے, غیر پارلیمانی زبان. اور پھر ٹورڈ لیڈی تو ویسے ہی ہمارا اسلام, ہماری جو ہے وہ تہذیب تو یہی کہتی ہے کہ جہاں سامنے جو ہے وہ اگر کوئی عورت ہے یا کوئی بھی ہے تو ہمیں ان کی ایک الگ عزت رکھنی چاہیے, ان کی ایک الگ, اگر وہ کچھ کہیں بھی تو اس کو ہمیں تھوڑا سا وہ لٹل بٹ برداشت بھی کرنا چاہیے. مگر جیسا ہم نے پارلیمنٹ میں دیکھا تو یہ کوئی اچھی مثال نہیں آئی سامنے, تو یہ تو بالکل کنڈیم کرنا چاہیے ہمیں, کیونکہ ہمارا اسلام بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. تو یہ بالکل بات تو صحیح ہے کہ پارلیمنٹ میں پارلیمانی زبان کا یوز ہونا چاہیے. بالکل اسی یہ ان چیزوں کو ہی مد نظر رکھ کے جو ہے ہمیں دیکھنا چاہیے. ہاں اگر کوئی آپس میں کوئی جینٹس کی ہوتی یا آپس میں کچھ ہوتا تو وہ ایک الگ ایشو تھا, مگر سامنے ایک عورت تھی تو اس کا وہ ایک کرنا چاہیے تھا, ایک عزت رکھنی چاہیے تھی, مگر وہ عامر جی اچھا نہیں آپ ہے. کیونکہ ماہر قانون بھی ہیں, آئینی ماہر بھی ہیں, تو کیا کوئی ایسا قانون ہے کہ اگر ابھی تو خیر معذرت پہ معاملہ جو تھا وہ حل ہو گیا, لیکن بالفرض اگر کوئی اس پہ ایکشن لینا چاہے, کوئی خاتون ایکشن لینا چاہے, تو کیا کوئی گنجائش ہے, کچھ فیور ملتی ہے خاتون کو؟ بالکل جی, بالکل قانون سازی اس پہ ہونی چاہیے. قانون ہے, وومن پروٹیکشن لا ہے, قانون ایگزسٹ کرتا ہے, ایسی بات نہیں ہے. آپ اگر ہمارا پی پی سی میں دیکھیں تو قانون موجود ہے, بہت سارے وومن پروٹیکشن لا لیٹسٹ آیا ہے, ویسے بھی پی پی سی میں لا موجود ہے. تو بالکل قانون سازی ہونی چاہیے, اور پارلیمنٹ میں تو بالکل قانون سازی اس چیز پر ہونی چاہیے کہ جہاں عورت کے تقدس کا بات آتی ہے تو وہاں عورت کی عزت سب سے پہلے کرنی چاہیے. اور اگر کوئی ایسا الفاظ ان کی طرف سے آ بھی جائیں تو وہ برداشت کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے, ٹھیک ہے, کیونکہ سامنے یہ چیزیں تو ہے نا. بالکل ٹھیک ہے, بالکل آپ نے درست کہا, ایسا ہی ہونا چاہیے. اور بڑا اچھا ہمارے پلیٹ فارم سے بھی بڑے اچھے میسیجز جاتے ہیں, ہمارے جو گیسٹ ہوتے ہیں وہ بڑا اچھا اس کو انالیسس کرتے ہیں. اور اس سلسلے میں شمائلہ میں جی یہ کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ویمن پروٹیکشن ایکٹ ہے, ہیراسمنٹ ایٹ ورک پلیس ہے, خواتین کو پھر ہمارے سی پی سی اینڈ سی آر پی سی میں خواتین کے جو حقوق ہیں اور ہیراسمنٹ اور بیڈ لینگویج, اس میں بھی جو ہے ان کو قانون میں گنجائش ہے, ایکشنز لیے جا سکتے ہیں. پر اصل مسئلہ ہے کہ قوانین موجود ہیں, امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی, لوگوں کو اپنے رائٹس نہیں ہے, اویئرنیس نہیں, اپنے رائٹس کا پتہ نہیں ہے کہ میرا یہ رائٹ ہے اور یہ میرا پراپر فورم ہے, اس میں مجھے جانا ہے. دیکھیں کسی نہ کسی کو ایگزامپل بننا پڑتا ہے. تو وہ ہے کہ جو وکٹم ہے, ٹھیک ہے, اسے نہیں پتا کہ میرے رائٹس کیا ہیں. ایک وہ ہے جو جرم کرنے والا ہے, اس کو بھی نہیں پتا کہ میں یہ جرم کر رہا ہوں, اس کے لیے بڑی نارمل سی بات ہے. نہیں, وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ پارلیمانی لینگویج جو ہے وہ یوز کرنی چاہیے. آپ کا وہ ایک ریسپیکٹیبل اور سب سے سپریم جو ہے آپ کا وہ فورم ہے, تو اس پہ آپ کو جو ہے وہ سویلائز مینر میں رہنا چاہیے اور سب کے حقوق کا رسپیکٹ کرنا چاہیے. سلیم سچوانی صاحب, آپ سے ایک سوال میرے ذہن میں آ گیا اور میں آپ سے وہ پوچھنا چاہوں گی. آپ کی پارٹی پہ یہ اکثر الزام عائد ہوتا ہے کہ بہت زیادہ آپ لوگ سوشل میڈیا پہ بڑا کمنٹس پاس کرتے ہیں اور کئی دفعہ بڑی لوز ٹاک بھی کر دیتے ہیں. تو یہ چیزیں تو یہاں سوشل میڈیا پہ بھی مناسب نہیں ہے نا سلیم صاحب؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو پارلیمنٹ کی بات کر لیں. جی بالکل ضرور. پارلیمنٹ میں میرے خیال سے قانون سازی کر دینی چاہیے کہ جو خواتین کی رسپیکٹ نہیں کرتا, ممبر ایم پی ہو یا ایم این اے ہو, تو فرسٹ ٹائم تو اس کو 3 مہینے کے لیے سسپینڈ کرے, بعد میں اگر سیکنڈ ٹائم بھی یہی حرکت کرتا ہے تو اس کی سیٹ ڈی سیٹ ہو جانی چاہیے. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ واقعات بہت بڑھتے جا رہے ہیں. اب زیادہ سننے میں سندھ اسمبلی میں بھی ہوئے ہیں یہ واقعات, یہ نیشنل اسمبلی میں بھی ہو رہے ہیں, اور نیشنل اسمبلی میں ایک شخص خواجہ آصف صاحب تو تواتر سے بہت زیادہ کر چکے ہیں. اچھا, اور ابھی تک جو ہے وہ ان کا یہ سلسلہ جاری ہے. اور ابھی یہ نئے صاحب آ گئے, بشیر چیمہ صاحب, جنہوں نے یہ حرکت کر دی. تو یہ سلسلے جو ہے روکنے کے لیے قانون سازی سخت ہونی چاہیے اور اس میں عمل درآمد بھی ہونا چاہیے. اور جہاں تک سوشل میڈیا دیکھیں, غلط بد زبانی جو کہیں پہ بھی ہو, چاہے سوشل میڈیا وہ غلط ہے, چاہے وہ نیشنل اسمبلی میں, چاہے وہ عام محفل کے اندر, غلط ہے. اس کو ہم کبھی بھی پروموٹ نہیں کرنا چاہیے, نہ ہم کر سکتے بینگ اے مسلم اور بینگ اے پاکستانی.
ٹھیک ہے. اسپیکر نے اس پہ ایکشن بھی لیا ہے کہ 1 ڈے کے لیے طارق بشیر چیمہ صاحب جو ہے کل وہ اٹینڈ نہیں کریں گے جو اسمبلی کا سیشن ہوگا. اچھا. تو اب یہ ہے کہ اس کو اگر ایک ہی کنٹینیوس ایک پروسیس ہو جاتا ہے تو پھر اس کی آپ 1 دن 2 دن 3 دن بڑھایا جا سکتا ہے. قانون سازی ایک پراپر ہونی چاہیے, ایک رولز اینڈ ریگولیشنز ہونے چاہیے اور ہوں گے یقیناً, اور ان کو فالو کرنا جو ہے وہ ضروری ہے. جن سے قوم سیکھتی ہے ایگزیکٹلی وہی اس طرح کی ایگزیکٹلی میں کیونکہ ہم صرف اب نیشنلی نہیں نا, ہم تو انٹرنیشنل بھی ہمارا امیج بہت متاثر ہوتا ہے. ان چھوٹی چھوٹی کہنے کو یہ چھوٹی سی چیز ہے لیکن اس سے بڑا آپ کا امیج خراب ہوتا ہے, تاثر غلط جا رہا ہوتا ہے. خواجہ آصف فارم 47 والے تھے اور 24 میں بھی خواجہ آصف صاحب فارم 47 والے ہیں. اس وقت بھی ان کی یہی زبان ہوتی تھی اور آج بھی ان کی یہی زبان ہے, اور کیونکہ فارم 47 والے بڑھ گئے تو اس کے بد زبانی والوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے. اچھا یہ ایک اور چیز بتائیے گا سلیم صاحب, یہ جو کامران ٹسوری صاحب کا پہلے بیان آیا, پھر فیصل واوڈا صاحب کا بیان آ گیا جس پہ آج خود نوٹس بھی لیا ہے, سموٹو لے لیا گیا ان کے بیان پہ. مصطفیٰ کمال صاحب نے بھی اعلیٰ عدلیہ پہ بڑی سوالات کی بوچھاڑ کر دی ہے دوہری شہریت کے حوالے سے. اب یہ ججز پر الزامات کیا مطلب کیسے یہ اب جو اس طرح کے سیاسی رہنما جو پولیٹیشینز ہیں یہ اب اعلیٰ عدلیہ پر سوالات اٹھا رہے ہیں, دباؤ بڑھا رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, کیا اسٹریٹجی شہریت ہو یا 3 شہریت ہو جج کی, اس سے فرق نہیں پڑتا. فرق پڑتا ہے کیا جج انصاف کر رہا ہے یا انصاف نہیں کر رہا. جب ایک جج جو کھڑا ہو کے آج انصاف کرنے لگا ہے تو اس کو ان کے گرین کارڈ یاد آ رہے ہیں, اس کو ان کی دوہری شہریت یاد آ رہی ہے. اور جب ناانصافی کا دور دورہ ہے, ابھی بھی بہت سی ناانصافیاں ہوئی ہیں, اس کے اوپر ایک لفظ ان کے منہ بڑا ویلڈ پوائنٹ آپ نے اٹھا دیا کہ اہم بات یہ ہے کہ وہ کام ٹھیک کر رہے ہیں یا نہیں, وہ انصاف دے رہا ہے یا نہیں دے رہا ہے. جج کا کام کسی کے لیے بھی یہ رول ہونا چاہیے. ہمارے ملک کے جج انصاف نہیں دے پا رہے ہیں دباؤ میں, تو انٹرنیشنل جج لا کے بٹھائے. قوم کو انصاف چاہیے, یہ نہیں چاہیے کہ وہ کون سے ملک کا ہے, کون سی شہریت کا ہے. عوام کو انصاف چاہیے اور انصاف ان کو ملنا چاہیے, اور انصاف ان کا حق ہے جو کہ نہیں مل رہا ہے. اچھا. اور جو جج انصاف دینے کی کوشش کرتا ہے جیسے بابر ستار اور دیگر ججز جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اور دیگر ہائی کورٹ کے جج کھڑے ہوں گے, جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سندھ ہائی کورٹ کے جج نے بھی اچھی باتیں کی. تو اس طرح کے جو حوصلہ کر کے اب یہ باتیں کرنے لگے ہیں اور آ رہے ہیں میدان میں, تو اس سے قوم کا حوصلہ بلند ہوا ہے. اب قوم کا حوصلہ جو بلند ہو رہا ہے تو ان سیاستدانوں کو قوم کے ساتھ کھڑے ہونے چاہیے. یہ قوم کے ساتھ کھڑے ہونے کے بجائے قوم کے اپوزٹ میں جا کے کھڑے ہو گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود فارم 47 کی جنریٹڈ ہیں, فارم 47 کی پیداوار ہیں یہ, تو وہ نیچرلی بات ہے وہ وہی باتیں کریں گے جو ان کے حق میں بہتر ہوگی. یہ اپنی ذات کے مفادات کے لیے باتیں کر رہے ہیں. اچھا. عوام کے لیے قوم کے لیے بات. مصطفیٰ کمال صاحب نے تو بہت کام کیا ہے کراچی کے لوگوں کے لیے. سلیم صاحب کراچی کے لوگوں وہ بھڑک جائیں گے آپ کے بیان پہ, وہ کہیں گے میں نے تو اتنا کام کیا. کراچی کے لوگوں کے لیے جو کام کیا تو وہ کراچی کے لوگوں پہ احسان نہیں کیا. اور کامران خان ٹسوری صاحب بڑا کام کر رہے ہیں. جو فیڈرل گورنمنٹ میں اس وقت ان کو جو بجٹ دیا گیا تھا اس بجٹ میں سے 50% لگایا تھا اور 50% کہیں اور چلا گیا تھا. اچھا یہ تو الزام ہے. یہ الزام اس صورت میں آپ الزام کہہ سکتی ہیں. دیکھیں کام نظر آیا نا, اگر آپ بیٹھ کے ٹیبل پہ بیٹھیں گے, آپ کیلکولیشن کریں گے تو آپ کے سامنے آ جائے گا, مگر یہ کبھی ہوگا نہیں. کامران خان ٹسوری صاحب دیکھیں انہوں نے کتنے کام کیے ہیں, انہوں نے تقریباً 4000. کوئی شخص کتنے بھی کام کر لے, ٹھیک ہے, مگر جہاں انصاف کے معاملے میں وہ روڑے اٹکانے کی بات کرے گا تو اس کا کام 0/0 ہو جائے گا. ٹھیک ہے. کامران ٹسوری صاحب نے بہت کام کیا سے ایگری, مگر مصطفیٰ کامل نے کام کیا چلے ایگری, مگر جہاں یہ ججز کے انصاف کے معاملے میں رکاوٹ ڈالیں گے وہاں سمجھ لیں وہ 0 ہو گئے. تو بہتر یہی ہے کہ وہ اپنا قبلہ درست کریں اور صحیح سمت میں قدم بڑھائیں. ٹھیک ہے. انیلا صاحبہ آپ بتائیے, گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے شہر قائد کے شہریوں کو کہہ دیا ہے, مشورہ دے دیا ہے, انہوں نے کہا اپنی آواز بلند کریں. کتنا کارگر ہوگا یہ مشورہ؟ کرنی چاہیے آواز بلند, کیسے کرنی چاہیے؟ دیکھیں جب ایک جمہوری ملک ہے, آپ کا کانسٹیٹیوشن ہے, کانسٹیٹیوشن میں کیٹیگوریکلی لکھا ہے کہ فریڈم آپ کو حاصل ہے, فریڈم آف اسپیچ, فریڈم آف پروٹیسٹ. اگر عوام کو یہ ہے کہ ہاں وہ مسائل کا شکار ہیں اور وہ ہیں اور ان مسائل کا حل نہیں ہو رہا, تو یہ عوام کا حق ہے کہ وہ پروٹیسٹ کریں. اب یہ نہیں ہے کہ ٹسوری صاحب جو ہیں وہ ان کو کوئی اینٹی مہم کی طرف لے کے جائیں. ہر انسان کا, ہر پاکستانی کا حق ہے اور اس کو یہ اپنا حق استعمال کرنا چاہیے. میں بھی عوام ہوں, آپ بھی عوام ہیں,
ہمارے آپ اگر سمجھتی ہے 60 روپے فی یونٹ بجلی پے کر رہی ہے، اب تو شاید 70 یا 75 ہونے والا ہے، ابھی مشکلات نہیں ہوں گی؟ نہیں، یہ میں مشکلات صرف کافی ایک زیادہ. مسئلہ بولا ہے میں نے ابھی، پانی، سیوریج اور پلانٹیشن اور پتہ نہیں مہنگائی، پتہ نہیں کتنے مسائل ہیں. دیکھیں، میں صرف ایک مسئلے کے بارے میں دیکھیں بجلی کا، جی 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 22,000 میگا واٹ جو ہے وہ قوم اس سے بھی کم استعمال کر رہی ہے وتھ لوڈ شیڈنگ. ٹھیک ہے. تو قوم پیمنٹ کر رہی ہے 48,000 میگا واٹ کی. تو یہ قوم کے اوپر ظلم نہیں ہے؟ یہ قوم کے اوپر ناانصافی نہیں ہے؟ اس کا ازالہ کون کرے گا؟ یہ انصاف کون دے گا قوم کو؟ دیکھیں میرا بجلی، سوال ہے آپ سے بھی، آپ سے بھی. دیکھیں بجلی کی ہم جب بات کرتے ہیں، واقعی کافی وقت سے جو ہے وہ بجلی کے پرائسز بہت تیزی سے ہائی ہوئے ہیں. پہلے جو بل 5,000 کا آ رہا ہوتا تھا وہ تقریباً پلس 40,000 آ رہا ہوتا ہے وتھ ٹیکسز اینڈ ایوری تھنگ. اب یہ جو آئی ایم ایف کی کنڈیشنز ہیں، یہ جو بوجھ عوام کے اوپر ڈالا جاتا ہے، جب تک ہم آئی ایم ایف کے اس لون پروسیس سے نہیں نکلیں گے، اس چیز سے نہیں نکلیں گے، اپنے اکنامک انڈیکیٹرز، اپنے اکنامک گروتھ کے آپ جب تک سارے چیزیں فکس نہیں کریں گے، کیسے نکلیں گے؟ کیسے نکلیں گے؟ یہی ہے کہ اس کے لیے نکلنے کے لیے ہر پیدا ہونے والا بچہ جی 2.5 وہ اس لاکھ کا روپے کا مقروض ہے، قرضدار ہے. قرضدار ہے. آپ لوگ دونوں لگتا ہے میرا سوال نہیں سمجھ. نہیں سوال سمجھ گئے، یہ سوال ہم میں نے دراصل نہیں، میں دراصل شمائلہ، والے یہی ہے. دیکھیں شمائلہ کے میں پہلے سوال کا جواب دے رہی ہوں کہ یہ جو بلز میں اتنا اضافہ ہوا ہے، عام عوام تو اس کے بوجھ کے تلے جو ہے وہ دبتی جا رہی ہے. اس کو حل ہونا چاہیے. اس میں دیکھیں یہ اگین میں سندھ گورنمنٹ کی بات کروں گی کہ تھر پاور کول کا جو پروجیکٹ ہے اس میں جو بجلی پیدا ہو رہی ہے وہ گورنمنٹ آف سندھ ہی کی طرف سے نیشنل گریڈ میں جو ہے وہ بجلی شامل ہوتی ہے. تو اسی طرح اور صوبے بھی جو ہیں اس کے اوپر کام کریں. بلاول بھٹو زرداری نے اپنی الیکشن کیمپین کے درمیان کیٹیگوریکلی کہا کہ ہم گرین سولر انرجی پارکس بنائیں گے جس سے 300 یونٹ جو ہے وہ بجلی عوام کو دی جائے گی. اس کے اوپر کام شروع ہو گیا. دیکھیں گورنمنٹ جو ہے ابھی سب آپ دیکھیں کہ الیکشن ہوئے فیب میں، اس کے بعد گورنمنٹ بنتے بنتے 1 مہینہ لگ گیا. فوری جو ہے کوئی بھی کسی کے پاس جادو کا چراغ نہیں ہے کہ 22 کروڑ سے زیادہ کی آبادی کے لیے اوور ا نائٹ جو ہے آپ ان کو کوئی ریلیف دے سکیں. پر حکمرانوں کو یہ چاہیے کہ وہ ریلیف دیں اور ریلیف دینا چاہتے ہیں. اور جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کریں گے، جو ہم نے اپنے انتخابی منشور میں وعدے کیے، جو ہم نے 10 پوائنٹ ایجنڈا چیئرمین بلاول بھٹو نے دیا، اس کے اوپر تیزی سے کام ہو رہا ہے. آپ کو پتا ہے آپ کی اس بات پہ کیا سوال کرتے ہیں عوام؟ کیا سوال کرتی ہے عوامی جو سوال ہوتا ہے وہ کہتے ہیں کہ جب جی ڈی پی 6.1 چل رہا تھا تو پھر اس گورنمنٹ کو ختم کر کے ہمیں کیوں اس اندھیرے میں دھکیلا گیا؟ یہ عوامی سوال ہے، عوام پوچھتی ہے. دیکھیے عوام پوچھتی ہے. اب وہ گورنمنٹ ختم کرنے میں میرا تو ایسا سچ کوئی ہاتھ نہیں تھا. لیکن آپ کی پارٹی مطلب ساری پارٹیز اور جو بھی چیز، جب گورنمنٹ برسر اقتدار آئی تو اس وقت پیٹرول پرائسز جہاں تک میری انفارمیشن ہے 60 یا 70 کے قریب تھی. وہ گورنمنٹ آنے کے بعد 148 وہ گورنمنٹ آنے کے بعد آپ دیکھیں بلاول صاحب نے لانگ مارچ کیا تھا، لانگ مارچ مہنگائی پہ. جی انہوں نے کیا لانگ مارچ. اب کوئی لانگ مارچ پہ اور کسی مہنگائی پہ وہ نہیں کر رہے لانگ مارچ بلاول صاحب پہ. یہ ان کا سوال اٹھتا ہے. میں آپ کا جواب جو ہے وہ بات بالکل میں اس پہ بات کروں گی. ناظرین وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. بڑی دلچسپ گفتگو ہو رہی ہے اور بڑے اچھے سوال اٹھائے جا رہے ہیں اور کئی سوالات کے جواب بھی دیے جا رہے ہیں، لیکن کچھ سوال ایسے ہیں کہ جن کا جواب نہ مل رہا ہے نہ ڈھونڈنے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن ان کا جواب ہے بالکل سامنے. عامر جمیل صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں. عامر جمیل صاحب، آپ بھی گفتگو سن رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اب جو ہے وہ صورتحال کنٹرول میں ہو رہی ہے، مہنگائی کم ہو رہی ہے اور ملک جو ہے وہ ترقی کی طرف، خوشحالی کی طرف جا رہا ہے؟ اس گورنمنٹ نے وہ جو ایک خراب صورتحال تھی اس پر قابو پا لیا ہے؟ انیلا صاحبہ تو یہی کہہ رہی ہیں. تو کچھ ہے، کچھ پیٹرول کی پرائسز کم ہوئے ہیں، کچھ 15 روپے کم ہوئے ہیں. بالکل جی، انفلیشن کچھ ہوا ہے، مطلب کچھ آ رہا ہے. اور آئی ایم ایف کی ایڈ بھی آئی ہے، تو لگ رہا ہے کہ کچھ چل رہا ہے، کچھ اچھے کی طرف چل رہا ہے. مگر ابھی دیکھتے ہیں فی الحال، کیونکہ ابھی گورنمنٹ کو
آئے ہوئے 3-4 مہینے ہوئے ہیں, ابھی صورتحال واضح نہیں ہے. اگر پروگریس ہے, یہ گورنمنٹ کام کر رہی ہے, نظر کچھ آ رہا ہے کہ یہ کر رہے ہیں, اور سندھ گورنمنٹ بھی کچھ نظر آ رہا ہے, وہ بھی اب چاہ رہی ہے کہ ہم کچھ کر کے عوام کو دیں. اور انفراسٹرکچر پہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی کے میئر بھی بہت کام کر رہے ہیں, ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ وہ بھی دن رات لگے ہیں. تو کچھ چیزیں تو اچھی ہو رہی ہیں, اور اس کو میں اس کو کریڈٹ دینا بھی چاہیے سندھ گورنمنٹ کو, اور نظر آ رہا ہے, ہو رہا ہے. اچھا, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پنک بسز آئیں, پھر اب اورنج بسز آئی ہیں, گرین بسز چل رہی ہیں, تو یہ ان روڈوں پہ یہ لگژری جو بسز ہیں یہ اسٹیبل ہوں گی؟ مطلب کتنا عرصہ چل لیں گی؟ آپ دیکھیں نا, جو کارپیٹڈ روڈ پہ بس چلنے والی ہے وہ اگر ان روڈز پہ چلے گی جو کہ ابھی انڈر کنسٹرکشن ہیں, تو ان کو کیسے مینٹین کریں گے؟ جی یہی بالکل, یہ تو واقعی ہے, صحیح ہے کہ وہ بسز جو ہیں وہ صحیح آپ نے کہا روڈز پر چل کے اینڈ میں کھٹارا ہو جائیں گی, اور پھر وہ جو ہے وہ ڈمپ ہو جائیں گی, اور وہ کسی کام کی نہیں رہیں گی. تو میرا خیال ہے پہلے تو ہمیں انفراسٹرکچر بسوں پہلے جو ہے وہ اپنا ہمیں روڈز اچھے کرنے چاہیے. میگا سٹی ہے ہمارا شہر, بالکل ٹھیک ہے, دنیا کا چھٹا بڑا شہر ہے یہ, لیکن دنیا کا میرا خیال ہے دوسرا یا چوتھا شاید بدترین شہر بھی ہو گیا. اب برے حالات اتنے زیادہ ہیں اس کے, تو یہاں تو نہ سیوریج سسٹم ہے, نہ یہاں پہ کوئی انفراسٹرکچر ہے. تو صرف بسیں چلا دینے سے کراچی کے مسائل یا کراچی کے شہریوں کے مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ ایسا نظر تو نہیں آ رہا شاید. بالکل صحیح, یہ نہیں ہو سکتے. بسوں سے تو کیا ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوگا, اور یہ بھی ٹیمپرری. 3.5 کروڑ عوام ہے کراچی کی ایک اندازے کے مطابق, کم و بیش. پرماننٹلی تو ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا, یہ ٹیمپرری ہے, یہ چل رہی ہیں جب تک چل رہی ہیں. امن و امان کی صورتحال آپ دیکھ لیں کہ امن و امان کی صورتحال کتنی مخدوش ہے عامر صاحب. ہر روز کوئی نہ کوئی واقعہ اس طرح ہوتا ہے. اسٹریٹ کرمنل تو بے لگام ہے بالکل. بالکل, یہ ریسنٹ جو انسیڈنٹ ہوئے ہیں, انہوں نے مسجد کے اندر مؤذن اٹھ کے گئے ہیں. اب آپ اس سے زیادہ دیکھیں کہ لا اینڈ آرڈر ہے ہی نہیں. جو مسجد کے اندر مؤذن کو, میرا خیال آئی تھنک کریم آباد کا ایریا تھا, وہاں سے مسجد کے اندر جا کر کے مؤذن سے لوٹنگ کر کے پھر ایزیلی گئے ہیں. تو باقی چیزیں تو باقی تو ہے نہیں, لا اینڈ آرڈر تو نظر نہیں آ رہا فی الحال. تو بالکل ایسی سچویشن ہے کہ ہم جب رات کو نکلتے ہیں یا آفس سے گھر آتے ہیں تو ہمیں بھی ڈر خوف ہوتا ہے کہیں نہ چلا جائے, کہیں نہ چھن جائے. تو یہ چیزیں تو ہیں, مگر ابھی میں دیکھ رہا ہوں جیسے رینجرز آئی ہے تو تھوڑا کنٹرول ہوا ہے, تھوڑا سا نظر آتا ہے. ادارے تو کام کر رہے ہیں ہمارے, پاک فوج سے لے کے کوئی بھی ادارہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں, بالکل کام ہو رہا ہے, کام کر رہے ہیں. لیکن جو مسائل ہیں وہ اتنے زیادہ بڑے ہیں کہ وہ ان کو حل کرتے کرتے بھی کافی ٹائم لگے گا. ابھی اگر ہم سیاست کی تھوڑی سی بات کر لیں عامر صاحب, وقت اب کچھ کم رہ گیا ہے, تو میں آپ سے پوچھنا یہ چاہ رہی ہوں کہ ابھی جو صورتحال ہے سیاست کو کیسے آپ دیکھ رہے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بڑے بیانات آ رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب اور بانی پی ٹی آئی کیا ایک ہی کشتی کے سوار نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ جی بالکل, مولانا فضل الرحمان صاحب کی پالیسی تو چینج ہوتی رہتی ہے. ان کی پہلے پالیسی آپ دیکھیں تو کچھ اور تھی, پھر پی آئی جب اقتدار نہیں آئی تو ان کی پالیسی کچھ چینج ہو گئی. اب ان کے جو اسٹیٹمنٹ ہیں وہ بھی ایسے ہیں کہ آپ کو ایڈجسٹ نہیں کر سکتے. وہ کہتے ہیں نہ مجھے کوئی عہدہ چاہیے, نہ مجھے یہ چاہیے. تو باقی ان کی پالیسی جو ہے وہ اس کو سمجھنا بہت مشکل ہے کہ وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں اور کس کے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہی واضح نہیں ہو پا رہا. ٹھیک ہے. اچھا سلیم صاحب, یہ جو سیاسی کشیدگی بڑھتی چلی جا رہی ہے, ہر روز درجہ حرارت اوپر سے اوپر ہی جا رہا ہے, اس کا کچھ حل بھی نکلے گا؟ کچھ معاملات سدھرنے کی طرف جائیں گے؟ کچھ بیک ڈور پہ کچھ چیزیں چل رہی ہیں, آپ تو مطلب جانتے ہیں. امید جو ہے وہ قوم کی جو وہ ججوں کے ساتھ ہے. اگر جج اپنے انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں, ججوں نے دیکھیں 6 جج ٹریبیونل کے لیے الیکشن کمیشن کو دیے, تو انہوں نے ابھی تک ان کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیے. کیوں معاملات کو لٹکایا جا رہا ہے؟
क्योंकि पता है कि आवाम का फैसला अलग है और फॉर्म 47 का फैसला अलग है। तो जब तक कौम को साथ इंसाफ कौम का निज़ाम कायम नहीं होगा उस वक्त तक आगे नहीं बढ़ सकते। और आप देखें कि मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ 18 यूनिट और मुझसे पैसे लिए जा रहे हैं 48 यूनिट के। ये सवाल मैंने थोड़ी देर पहले भी कहा, मगर मेरे को जवाब नहीं मिला। तो ये क्यों, मैं क्यों दूं उसके, और वो भी 60 रुपए और 70 रुपए पर यूनिट। आपका ये सवाल पहुंच गया ना आगे, ये और मैं तो कौन से सवाल का, उस पर तो हमें मिलके इसके ऊपर आपको क्या करेगी वो, तो आपको भी प्रोटेस्ट करना चाहिए, आपको भी इसमें बहन को भी करना चाहिए कि हम क्यों, हम 18 यूनिट इस्तेमाल कर रहे हैं, 48 यूनिट के पैसे क्यों दें इनको। ठीक है। और वो भी 60 रुपए 70 रुपए पर यूनिट के हिसाब से, जबकि हम खुद अपने पास तैयार कर सकते हैं एटमी टेक्नोलॉजी से 1 रुपए के अराउंड में 1 यूनिट, तो वो तैयार करें और कौम को दे सस्ती यूनिट, कौम इंडस्ट्रीज लगाने दे कौम को, और देखें कहाँ से कहाँ पहुंचती है हमारी एक्सपोर्ट, और कौम को तालीम दे। तालीम के मैदान में आपको सामने 3 करोड़ बच्चे हमारे पास ऐसे हैं जिन्होंने स्कूलों की शक्ल तक नहीं देखी, और उसके अलावा पता नहीं कितने करोड़ ऐसे हैं जो 5वीं में छोड़ देते हैं, 4वीं में छोड़ देते हैं, 7वीं में छोड़ देते हैं, 10वीं में छोड़ देते हैं। ठीक है। और ये तनासुब जो है दुनिया का बदतरीन तरीन तनासुबों में शामिल है। बदतरीन तालीमी मयार जो दुनिया में है ममालिक, उनमें पाकिस्तान भी शामिल है। ठीक। तो इस सिस्टम को जब तक हम कौम को आगे ले जाने की नीयत से काम नहीं करेंगे उस वक्त हम आगे नहीं बढ़ सकते। जब तक हम फॉर्म 45 वालों को, जो कि आवाम के नुमाइंदे हैं, उनको नहीं लाएंगे तो फॉर्म 47 वाले तो उन्हीं का ख्याल करेंगे ना, जो उनको लाए। तो आवाम जिनको लाएगी वो आवाम का ख्याल करेंगे, और जिनको ठीक है दूसरे लाएंगे वो दूसरे का ख्याल करेंगे। वक्त अब कम है। अनिला अंसारी साहिबा, आपसे भी लास्ट कमेंट में लेना चाहूंगी, कोई पैगाम देना चाहेंगी, कुछ कहना चाहेंगी तो जरूर। अच्छा, लास्ट कमेंट देने से पहले मैं एक बात जल्दी जो है वो करना चाहूंगी कि जो लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से बात की गई, अमन अमान की, देखिए अमन अमान की, मुझे लगता है कि इस वक्त सूरत हाल काफी बेहतर है। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बरसर-ए-इक़्तिदार सिंध में आई, खास तौर में आप देखें कि उस वक्त कराची में जो लॉ एंड ऑर्डर की हालात थे वो अब वैसे नहीं है। रमजान का महीना ऐसा आया कि जिसमें स्ट्रीट क्राइम में जो है वो इजाफा हुआ, पर अल्हम्दुलिल्लाह सीएम सिंध एंड गवर्नमेंट ऑफ सिंध के बर वक्त इनिशिएटिव से इस वक्त कराची जो है वो सेफ एंड पुरअमन जगह है। और जहां तक पैगाम की बात है वो मैं ये देना चाहूंगी कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के लिए जो है वो तरक्की के दरवाजे खोले। हमारी जो सियासी जमातें हैं वो सब एक साथ एक प्लेटफॉर्म के ऊपर जो है वो बैठें, बात करें, मुफाहमत की पॉलिसी से एक अच्छा सा बजट जो है वो पाकिस्तान की आवाम के लिए। ठीक है, 13 जमातें मिलके बैठी थी और बहुत बुरा हाल हुआ था। आमिर साहब, आपसे भी लास्ट कमेंट लेना चाहूंगी मैं। बिल्कुल, मैं भी यही कहूंगा, तमाम जमातों को इकट्ठा के लिए सोचना चाहिए, और जो है हमारे इदारों पे तनकीद नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये इदारे हैं जिसकी वजह से ये पाकिस्तान चल रहा है। और स्पेशली आपके तो जब भी कोई कंट्रोवर्सी हुई है पाकिस्तान में तो जुडिशरी ने अपना किरदार अदा किया है। ठीक है, तनकीद बराए तनकीद नहीं होनी चाहिए, बल्कि तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया आमिर जमील वरीक साहब, आपके ने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए, बहुत शुक्रिया। सलीम सिचवानी साहब, आपकी तशरीफ आवरी के लिए बहुत शुक्रिया। नीरा अंसारी साहिबा, आपकी तशरीफ आवरी के लिए। नाज़रीन, इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे सियासतदानों से आवाम सिर्फ एक ही मुतालबा करती है कि आवाम को रिलीफ दें और आवाम के सब्र को ना आजमाएं। सोचिएगा जरूर। इसी के साथ शुमाइला नवाज को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने